بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد الله تبارك وتعالى برحمد السنة ورسك نبي كريم صلى الله عليه وسلم بشمار بحد بعدد درود السلام كبعد محترم ناظرین نبوی وصیتیں کے نام سے اس سلسلے وار پروگرام میں ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین کرام ہماری گفتگو ان سات وصیتوں سے متعلق جاری ہے جن سات باتوں کی وصیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ذر الغفاری رضی اللہ عنہ کو کی تھی ان سات وصیتوں میں سے چار وصیتوں پر ہماری گفتگو اور تفصیلی گفتگو ہو چکی ہے جن میں سے پہلی وصیت یہ تھی ابو ذر الغفاری کو کہ مسکینوں سے محبت کرے اور مساکین کی جو ضروریات ہے اور ان کی جو محتاجگی ہے ان کی جو پریشانی ہے ان کو دور کرنے کی جو ہے کوشش کریں یہ آپ کی پہلی وصیت حضرت ابو ذر الغفاری کو تھی دوسری وصیت یہ کہ اپنے سے نیچے والوں کو دیکھنا اپنے سے اوپر والوں کو نہ دیکھنا یعنی دنیاوی اعتبار سے جو انسان سے کم ہیں دنیاوی اعتبار سے انسان ان کو دیکھے اپنے سے اوپر والوں کو اپنے سے زیادہ مال دولت والوں کو نہ دیکھے کیونکہ جب اگر انسان اپنے سے نیچے والوں کو دیکھے گا اپنے سے اوپر والوں کو نہیں دیکھے گا تو ادھر کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت کی شکر گزاری کر پائے گا تیسری بات کی وسیعت صلہ رحمی کرو اگرچہ رشتے دار تم سے قطع تعلق کیوں نہ ہو جائے لیکن تم رشتہ جوڑ کر کے رکھو اور رشتہ جوڑو چوتھی وصیت اللہ اسأل احدا شع کسی سے کچھ بھی نہ مانگو مطلب ہے کہ اپنی محتاجگی لوگوں کے سامنے نہ رکھو بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے رکھو اللہ کی ذات کو چھوڑ کر یہ اللہ کے علاوہ کسی اور کے سامنے اپنی ضرورت اور اپنی محتاجگی کو نہ رکھنا یہ چار ایسی وصیتیں تھیں جن پر ہماری تفصیلی گفتگو ہو چکی ہے اب چلتے ہیں آگے پانچویں وصیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت ابو ذر کو یہ تھی جیسے کہ حضرت ابو ذر فرماتے ہیں أمرني أن أقول بالحق وإن كان مرّا. مر خليل صلّى الله عليه وسلم کا كحكم دیا أن أقول بالحق وإن كان مرّا. ما حق بات كهم؟ ما حق بات كهم؟ كون حق بات كرويهو. وأمرني أن أقول بالحق وإن كان مرا مر خليل صلى الله عليه وسلم يعني نبي باك صلى الله عليه وسلم مجھے اس بات كحكم کا ان اقول بالحق كما أبني اپنی زبان سے حق بات کہوں درست بات کہوں اچھی بات صحیح بات سچ بات وان كان مرا کیوں نہ وہ حق بات صحیح بات درست بات سچی بات کڑوی کیوں نہ لگے سامنے والے کو لیکن حق بات کہوں حق کی کیا ہے پابندی کروں ادھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ وصیت فرما رہے ہیں کہ اے ابو ذر تم اپنی اس دنیاوی زندگی میں گفتگو بات چیت کرنا ہے انسان کو نصیحت کرنا ہے تو ہمیشہ اس بات کا خیال رکھے کہ وہ اپنی زبان سے حق بات کہے سچ بات ہونی چاہیے درست بات ہونی چاہیے کوئی غلط بات نہ کہے جھوٹ نہ کہے باطل قسم کی باتیں اپنی زبان پر نہ لائے بلکہ ہمیشہ حق بات کہے وہ ان کا نہ مرہ کیوں نہ وہ حق بات کڑوی ہو حق بات کڑوی ہوتی نہیں لیکن لوگوں کو کڑوا محسوس ہوتا ہے برا لگتا ہے اسی لئے آپ نے کہا وَأَنْ أَقُولَ بِالْحَقِّ وَإِنْ كَانَ مُرَّ مجھے حکم دیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ میں حق کی بات کہوں حق کے ساتھ بات کروں کیوں نہ جو نجحے وہ کڑوا لگے اور یہ ایک ایسا اہم عمل ہے حضرات حق بات کہنا جس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالی سے سوال کیا کرتے تھے اللہ سے دعا کیا کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں میں سے ایک اہم دعا طویل دعا ہے جس دعا کا کچھ حصہ آپ کے سامنے رکھ دیا جائے جس سے یہ بات واضح ہو اور یہ بات ثابت ہو جائے جو ہمارا کہنے کا مقصد ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حق بات کہنے اس کی توفیق آپ کو ملے اس کی دعا اللہ تبارک و تعالی سے کیا کرتے تھے آپ کی دعاؤں میں سے ایک دعا یہ ہے اللہم بعلمک الغیب اے اللہ تیرے غیب کے علم کے ذریعے وقدرتک علی الخلق قلت قدرة التعاقد تمام مخلوقات بر ما السوال كرتاه أحييني ما كانت الحياة خيرا لي تو مجھے زندہ رکھ جب تک میرے حق میں زندگی بہتر ہے. وتوفني ان كانت الوفاة خيرا لي مجھے موت دے دے اگر میرے حق میں موت بہتر ہے اللهم إني أسألك خشيتك في الغيب والشهادة يا الله هر حال ما ما تجسي يسوال کرتا ہوں كي تيرا در اور خوف میرے دلوں میں ہمیشہ رہے وأسألك كلمة الحق في الغضب والرضا يا الله ما اس بات کبھی تجھ سے سوال کرتا ہوں کہ ہمیشہ تو مجھے حق بات کہنے کی توفیق دے چاہے غضب کی حالت میں ہوں یا رضا کی حالت میں ہوں یعنی اگر مجھے غصہ ہے ناراضگی ہے تب بھی حق بات کہوں اور اگر خوشحالی ہے اور راضی ہوں میں تب بھی کیا ہے مجھے حق بات کہنے کی کیا ہے توفیق ملے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالی سے جو دعا کیا کرتے تھے آپ کی دعاؤں میں سے ایک دعا یہ ہوا کرتی تھی کہ اے اللہ تو مجھے حق بات کہنے کی توفیق دے ہر حال میں چاہے ناراضگی کی حالت میں ہوں میں یا خوشی کی حالت میں ہوں ہر حال میں تو مجھے کیا ہے حق بات کہنے کی توفیق دے اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس اہم عمل کا اللہ تبارک و تعالی سے سوال کر رہے ہیں تو ظاہر سی بات ہے اس کی بہت ہی زیادہ اہمیت ہے اور یہی وجہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ذر کو جو وصیتیں فرمائیں سات وصیتیں ان میں سے ایک وصیت یہ تھی ان اقول بالحق و کان مرا میں حق بات کہوں اگرچہ وہ حق بات کہنے میں کیا ہے سننے والا کڑوا محسوس کرے اس کو برا کیوں نہ لگے اس کو تکلیف کیوں نہ ہو اس حق بات سے لیکن حق بات کہنے کی کیا ہے میں پابندی کروں تو ہمیں حضرات اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے آتے جاتے حق بات کہیں اور باطل باتوں سے ہم کیا ہے اجتناب اور گریز کریں حق بات کہنے میں اللہ تبارک و تعالی نے دنیا اور آخرت کی ہمارے لیے کیا ہے کامیابی ہے رکھی ہے اور باطل بات کہنے میں ہمارا دنیاوی نقصان ہے اور آخرت کا ایک بڑا نقصان ہمیں کیا ہے جھیلنا ہوگا اور اللہ تبارک و تعالی سے ہمیں اس بات کی دعا بھی کرنی چاہیے کہ اللہ ہمیں ہمیشہ کیا ہے حق بات کہنے کی توفیق دے باطل باتوں سے کہنے سے ہمیں کیا ہے بچنے کی کیا ہے توفیق دیں ہاں یہ بات الگ ہے کہ کچھ آداب ہیں ان کو ہمیں لحاظ رکھنا ہوگا حق بات کہتے وقت جیسے کہ انشاءاللہ آگے اس کی وضاحت آئے گی اسی لیے اگر دیکھا جائے حضرات حق باتوں سے انسان اگر اپنے آپ کو دور رکھتا ہے کسی وجہ سے ڈر سے یا کسی دنیاوی مقصد مفاد سے تو یہ انسان کے حق میں خیر و بھلائی نہیں ہے بلکہ اس میں اس کا کیا ہے نقصان ہے اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے اہل کتاب کو بھی اس بات کی تنبیہ کی تھی اور کہا فرمایا یا اہل کتاب لا تغلو فی دینکم ولا اللہ الا الحق اے اہل کتاب تم اپنے دین میں غلو اور زیادتی نہ کرو ولا اللَّهِ إِلَّا اَحق اور اللہ کے بارے میں کوئی غلط بات نہ کہو اللہ کے بارے میں لقل الا الحق اللہ کے بارے میں ہمیشہ تم حق بات کہو بری بات باطل باتیں کیا کہن ہے نہ کہنا تو گویا کہ حق بات کی تلقین اور حق کہنا اس کی جو اہمیت ہے صرف اہل اسلام کے لیے نہیں تھی بلکہ ہمیشہ اللہ تبارک و تعالی لوگوں کے لیے آدم علیہ السلام سے لے کر کے آخری زمانے تک آخری انسان تک اللہ ہر ایک کے لیے یہی پسند کرتا ہے اور یہی چاہتا ہے کہ ہر بندہ ہمیشہ حق بات کہے اور باطل سے کیا ہے اجتناب کرے اور سب سے اہم حق کی باتوں میں سب سے اہم حق بات یہ ہے کہ بندہ اس بات کی گواہی دے کہ اللہ کی ذات وحدہ لا شریک ہے اس کا کوئی شریک نہیں وہ وحدہ لا شریک کی ذات ہے اور محمد اللہ کے رسول اور پیغمبر ہے یہ سب سے عظیم حق بات ہے اس بات کو ہم کہیں اور اس بات کی یا اس حق بات کے جو تقاضے ہیں ان کے تقاضوں کو کیا ہے بورا پورا کریں اسی لیے تمام قسم کی باطل باتوں میں سب سے بری جو باطل بات ہوئی ہے وہ یہ کہ بندہ اللہ تبارک و تعالی کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرائے اور اشراق باللہ کی طرف لوگوں کو دعوت دے اور لوگوں کو ابھارے اور لوگوں کو بھٹکائے شیطان کی ایک اہم چال یہ ہے کہ وہ باطل کی طرف ابھارتا ہے اور حق سے لوگوں کو کیا ہے دور کرتا ہے تو باطل میں کیا ہے باطل باتیں بھی ہیں اور حق میں کیا ہے حق باتیں بھی شامل ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کہنا اور یہ وصیت کرنا حضرت ابو در کو امرنی ان اقول بالحق و ان کان نَرہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اس بات کا حکم دیا کہ میں حق بات کہوں اگرچہ وہ بری کیوں نہ لگے یا کڑوی کیوں نہ محسوس ہو چند آداب ہیں اور چند باتیں ایسی ہیں حق بات کہتے ہوئے ان کا ہمیں کیا لحاظ رکھنا ہمارے لیے کیا ہے ضروری ہے اور بہتر ہے نمبر ایک جب بھی ہم حق بات کہیں تو حق کہنے میں ہمارے اندر اخلاص پایا جانا چاہیے کسی قسم کی ریاکاری دکھاوا کوئی دنیاوی مقصد و مفاد تعریف سننا لوگوں سے یہ مقصد نہ ہو بلکہ حق بات کہیں تو صرف اور صرف کیا ہے اخلاص ہمارا مقصد ہو آخرت کا اجر ثواب حاصل کرنا مقصد ہو سب سے پہلا ادب یہی ہے جو ہمیں لحاظ رکھنا ہے اپنے ذہنوں میں رکھنا ہے جب ہم کیا ہے حق بات کہیں نمبر دو حق بات انسان جو کہے وہ اپنے حق میں بھی کہے یعنی جو حق بات کہنے کا حکم دیا گیا ہے یہ صرف لوگوں کو کہنا نہیں ہے بلکہ کہیں پر اس کو اپنے بارے میں بھی کچھ کہنا ہو اپنے بارے میں کچھ گواہی دینا ہو تب بھی کیا ہے وہ حق بات کہے باطل اور جھوٹ نہ کہے بلکہ اپنے بارے میں بھی اسے کیا ہے حق کہنا ہوگا جیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک دوسرا فرمان آپ نے کہا قل الحق وَلَوْ عَلَى و تم ہمیشہ حق کہو کیوں نہ تمہیں اپنے بارے میں کچھ کہنا ہو تو تم حق کہنا باطل یا جھوٹ بات جو ہے نہ کہنا اپنے بارے میں تیسری بات یا تیسرا ادب جو ہمیں اپنے ذہنوں میں رکھنا ہے حق بات کہتے ہوئے وہ یہ کہ ہمارے اندر تواضع عاجزی انکساری پائی جائے جب بھی ہم گفتگو کریں اور حق بات کہیں مطلب یہ کہ حق کہتے ہوئے کسی قسم کے غرور خوش فہمی اور گھمن میں ہمیں مبتلا نہیں ہونی چاہیے ہونا چاہیے بلکہ بالکل عاجزی انکساری کے ساتھ ہم کیا ہے حق بات کہا کریں اسی طرح حضرات ایک اور ادب حق سے متعلق یہ ہے حق بات کہنے سے کہ ہمیشہ حق بات ہر جگہ نہیں کہی جا سکتی مصلحت کو سامنے رکھا جائے ہو سکتا ہے کہیں پر حق بات کہنے سے مزید اور معاملہ بگڑ سکتا ہے آپ کی جان کو خطرہ آپ کے دین کو خطرہ آپ کے اہل و عیال کو خطرہ اگر کسی جائز مصلحت کے لیے اب حق سے خاموش رہ جائیں اس میں کوئی مذاکرہ کوئی حرش نہیں ایک شخص بے نمازی ہے یا ایک شخص کسی برائی کے ارتکاب کر رہا ہے آپ کو معلوم ہے کہ اگر آپ اس کو اس برائی سے روکیں تو وہ مزید اور مصر ہو جائے گا مزید اور اصرار کرنے لگے گا اپنی برائی پر اکڑ جائے گا تو ادھر مسلحت یہ ہے کہ خاموشی اختیار کی جائے کسی اور موقع پر کسی اور طریقے سے کیا ہے اس کی اصلاح کرنے کی کیا ہے کوشش کی جائے تو یہ چند آداب تھے جو حق بات کہتے ہیں وقت ہمیں کیا لحاظ رکھنا چاہیے اور بھی جو ہے کچھ اور جو ہے آداب ہیں اس کے طرف کے ان باتوں کو سمجھنے کے لیے اہل علم کی طرف جو ہے ہم رجوع کر سکتے ہیں تو الغذ کے حضرات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیتوں میں سے ایک عظیم وصیت حضرت ابو در کو سات وصیتوں میں سے ایک وصیت یہ بھی تھی کہ حق بات کہو اگرچہ کیا ہے وہ کڑوی کیوں نہ لگے سامنے والے کو یا محسوس کیوں نہ ہو اللہ تبارک و تعالیٰ ہم هم سبوكو هميشه حق بات کہنے کی توفیق دے باطل باتوں کو کہنے سے ہمیں کیا ہے اجتناب کرنے کی توفیق دے اسی پر اکتفا کرتے ہیں مزید اور باتیں ان سات متعلق اگلی ملاقاتوں میں اس وقت تک لیے اللہ تبارک و تعالی کی حفاظت میں وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليه وسلم صلى الله عليه وسلم